السلام علیکم جناب، یہ ہے میرے رائٹ سائڈ پہ ڈینس پلازا، اور میں جس طرف جا رہا ہوں یہ جناب یہ ایریا ہے صدر کا، اور نوتیا میرے سامنے آئے گا، نوتیا آئے گا میرے لیفٹ پہ، اور یہ میں جو آپ کو دکھا رہا ہوں بی آر ٹی کا، یہ اس میں جو یہاں پہ بس اسٹاپ جو ہے، بس اسٹیشن جو ہے وہ یہاں پہ بنے گا، تو اس وجہ سے انہوں نے بس اسٹیشن کے بنانے کی تیاری جو ہے وہ شروع کی ہوئی ہے، باقی جو ہے ٹرانزم وغیرہ وہ تیار ہیں، اور اس میں جو ہے گاڑیاں باقاعدہ سے کام کر رہی ہیں، اور اس پہ شٹنگ وغیرہ جو ہے وہ ڈالا جا رہا ہے، اور اس کے علاوہ یہاں میں نے یہ کچھ جو ہے وہ دیکھے تھے گارڈر جو کہ یہاں پہ انہوں نے چلائے تھے، تو اب جا کر وہ دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ کوئی اور گارڈر انہوں نے چلایا یا نہیں چلایا، ریلوے اسٹیشن سے لے کر ڈینس پلازا تک انہوں نے پہلے ہی یہ کچھ گارڈر چلائے تھے، اور اس پہ ان کا کام جو ہے وہ اب شٹرنگ کے لیے ہو رہا ہے، اور حالانکہ ذرا سلو ہے لیکن بہرحال شٹرنگ کے لیے کام ہو رہا ہے۔ یہ جو جگہ ہے جہاں میں ابھی آپ کو لے کے جا رہا ہوں، یہ جناب یہ کینٹونمنٹ جو ہے اس کا، کینٹونمنٹ بورڈ کا جو ہمارا وہ ہے ہاسپٹل ہے وہ سامنے آ رہا ہے۔ وعلیکم السلام، یہ ہے جناب دانش صاحب، وعلیکم السلام، اور میں چونکہ ڈرائیو کر رہا ہوں اس وجہ سے میرا پورا دھیان جو ہے وہ ڈرائیونگ کی طرف ہے، اور پھر تھوڑا جو ہے وہ میرے موبائل کی طرف ہے، میرا کیمرہ جو ہے اس کی طرف ہے۔ میں ذرا جا کر یہ آپ کو دکھا دوں، دو گارڈر غالباً انہوں نے چلائے تھے، اب میں آپ کو خوشخبری تھوڑی دیر تک دوں گا کہ اور کتنے گارڈر یہاں پہ چلائے گئے۔ ہاں، ایک گارڈر جو ہے وہ گاڑی میں پڑا ہوا ہے، اور میرے خیال میں یہ وہی گارڈر ہے جو چند دن پہلے یہاں پہ گاڑی میں پڑا ہوا تھا۔ ہاں جی، میرے لیفٹ سائڈ، میرے رائٹ سائڈ پہ دیکھیں ایک گاڑی ہے، اور اس گاڑی میں جو ہے وہ گارڈر جو ہے وہ پڑا ہوا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میرے لیفٹ سائڈ پہ آپ دیکھیں ایک گاڑی میں جو ہے یہ جناب یہ پڑا ہوا ہے، گارڈر پڑا ہوا ہے اٹھنے کے لیے، اور ایک گارڈر جو ہے وہ سامنے گاڑی میری آ رہی ہے، بلکہ سامنے کھڑی ہے، میرے رائٹ سائڈ پہ ہی آئے گی، یہ بھی رائٹ سائڈ پہ باقاعدہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو، اور وہ بھی رائٹ سائڈ پہ باقاعدہ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ ایک منٹ جی، ابھی آپ اس کو دیکھیں، یہ جو گارڈر ہے یہاں پہ پہنچا دیا گیا ہے، اور رات کو کسی بھی ٹائم اس کو اٹھا کر اوپر ٹرانزم کے اوپر رکھا جائے گا، اور اس کے بعد جو ہے اس پہ کام شروع ہوگا۔ یہ دوسری گاڑی ہے، دیکھتے ہیں شاید کوئی تیسری گاڑی بھی سامنے جو ہے وہ کھڑی ہو۔ دو گاڑیاں ہیں جس پہ جو ہے جناب گارڈر جو ہے وہ اٹھا کر یہاں پہ لایا جا چکا ہے، شفٹ کر دیا گیا ہے، اور اب یہاں پہ اس کو چلایا جائے گا۔ ہاں جی، یہاں پہ ایک گارڈر جو ہے، بلکہ دو گارڈر جو ہے یہ پہلے سے چلائے گئے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں اوپر دو گارڈر جو ہے وہ چلائے گئے ہیں، تو دو یہ ہو گئے اور دو سو ابھی لائے گئے ہیں، یہ چار گارڈر جو ہے یہاں پہ چڑھائیں گے، اور پھر اس کے اوپر کنکریٹ کا کام جو ہے وہ شروع ہوگا۔ اچھا، اس میں اب اگر آپ دیکھیں تو کچھ گارڈر ایسے ہیں، کچھ گارڈر ایسے ہیں کہ ان کے اوپر آپ دیکھیں بہت بڑے بڑے جو ہے وہ ٹرانزم جو ہے وہ بنائے جا چکے ہیں، جیسے یہ دو تین ہو جو آپ پیچھے دیکھ رہے ہیں، آگے دیکھ رہے ہیں، تو اس والے کے بعد بہت بڑے بڑے ٹرانزم جو ہے وہ بنائے گئے ہیں، اور اس پہ میرے خیال میں پانچ یا چھ گارڈر جو ہے وہ آسانی سے اس پر ڈالے جائیں گے۔ اب دیکھیں بہت بڑے ٹرانزم، یہ وہ جگہ ہے جو میں آپ کو بار بار بتاتا ہوں کہ جناب یہاں پہ ایک ہیوی بس اسٹیشن جو ہے وہ بنے گا، اور اس میں پانچ چھ بس جو ہے وہ رات کو یہاں پہ اسٹے بھی کر سکتی ہے کہ اوپر جو ہے وہ کھڑے ہوں، اور صبح سویرے جو ہے نا پھر کوئی بھی ڈرائیور یہاں اس کے لیے جو منتخب کیا ہوگا وہ اس کو وہ کریں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ باقاعدہ سے گارڈر بڑے خوبصورت بہت بڑے بڑے گارڈر ہیں، اور مجھے تو بہت خوشی ہو رہی ہے، شاید آپ کو بھی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اچھا، یہ میں اب پہنچ گیا کینٹونمنٹ بورڈ جو ہاسپٹل ہے اس کے قریب، اور میرے لیفٹ سائڈ پہ اب آپ دیکھیں یہ جو ہے پولیس اسٹیشن، یہ لکھا ہوا ہے پولیس اسٹیشن، پولیس لائن، PAL جناب، یہ ہے ٹریفک پولیس ڈرائیونگ اسکول پشاور کینٹ۔
ये गरबे पुलिस स्टेशन जो है ये वो है, और यहाँ पे चूँकि गाड़ियाँ फंसी हुई हैं तो मैं आपको खैराबाद कहकर थोड़ी देर बाद दोबारा जो है ना उस पर लूँगा, कैमरे पे लूँगा और आपको दिखाऊँगा जनाब यहाँ पे क्या हो रहा है। ठीक है जी, जनाब अपना ख्याल रखें और मुझे दुआ में याद रखें, और अस्सलामु अलैकुम। मैं जो साथी हमारे मुझे ज्वाइन कर रहे हैं उनको मैं वेलकम करता हूँ, और चूँकि मैं ड्राइव भी कर रहा हूँ तो इस वजह से मैं आप सबको पूरी रिप्लाई तो नहीं दे सकता, लेकिन बहरहाल अल्लाह आपको खुश रखे, दुआ में मुझे याद रखें, अपना बहुत सा ख्याल रखें।